अस्सलाम वालेकुम। बच्चों कोई 2500 सालों से एक जो नाम है ईसॉप्स फेबल्स यानी ईसॉप्स की कहानियाँ। अब ये किसी को मालूम नहीं है 2500 साल कितने ज़्यादा होते हैं, आपको तो मालूम है। तो ये किसी को मालूम नहीं है कि ये ईसॉप फेबल्स क्यों कहे जाते हैं, किसने लिखे हैं, किसी एक ने लिखे थे या कई लोगों ने मिलकर लिखे थे। लेकिन बहरहाल ये बहुत मशहूर हैं और यकीनन आप जानते होंगे इनमें से कम से कम कुछ को तो आप जानते होंगे। मैं आज आपको दो कहानियाँ सुनाऊंगी और दोनों में पता है कौन है? लोमड़ी। इसलिए कि मज़े की बात यह है कि अक्सर हम जब कहानियाँ पढ़ते हैं तो हम या मैं लिखती हूँ तो देखते ये हैं कि जो जानवर होते हैं ना तो उनको हम उनकी जो कुछ ख़ास बातें होती हैं तो मुश्तरका होती हैं जो इंसानों की खुसूसियात होती हैं। तो इसलिए जानवरों पर रख के कहानी लिखना जो है ना वो एक तरह से बहुत मज़े की बात है। अच्छा, लेकिन अभी जो हम कहानी पढ़ रहे हैं तो उसमें तो मज़ेदार अंगूरों का ज़िक्र है, ठीक है। अच्छा, ये जो अंगूर हैं ये इसकी आपको मालूम है कि कोई दरख्त पर नहीं उगते, बेल होती है ना, बेल होती है उसकी। तो अंगूर की ये इस तरह की बेल होती है ना, ये रही देखिए बेल। और लेकिन ये जो बेल है ना ये चढ़ी हुई थी एक दरख्त पर, लंबे ऊंचे दरख्त पे, और उसमें खोशे जो हैं गुच्छे लटक रहे थे अंगूरों के, बिल्कुल मीठे मीठे बहुत ही मज़ेदार अंगूर ऊपर लटक रहे थे। मैं आपको दिखाती हूँ। और वहाँ कौन ये देखिए ये अंगूर, और कौन आ गया? हाँ, वही लोमड़ी। तो लोमड़ी आई और लोमड़ी वहाँ आकर और देखने लगी, ऊपर देखने लगी नीचे बैठ के। और उसने सोचा कि बस किसी तरह ये अंगूर जो हैं वो टपाटप मेरे मुंह में गिर जाएं और मुझे मज़ा आएगा खा के, ज़ाहिर है बहुत। लेकिन ऐसे तो नहीं होता ना, उसके लिए कुछ मेहनत करनी पड़ती है। तो उसने एक छलांग लगाई, दूसरी बार छलांग लगाई, तीसरी बार छलांग लगाई, पता नहीं कितनी बार छलांगे लगाई, उछली कूदी, कुछ नहीं हुआ। वो पहुंच नहीं सकी वहाँ तक। और उसने उस दरख्त पर चढ़ने की भी कोशिश की, लेकिन वो दरख्त इतना सीधा था, उसका जो तना था और जो पहली शाख भी जो थी ना वो भी इस कदर ऊपर थी, इतनी ऊंची थी कि कुछ हासिल नहीं हुआ। अब उसने उसको हिलाने की कोशिश की कि दरख्त को हिलाए तो जो बेल अंगूरों की जो दरख्त के ऊपर चढ़ गई है तो वो भी हिलेगी। नहीं जनाब, टस से मस नहीं हुए अंगूर, कुछ नहीं हुआ उनका। उसने जमा किए कुछ पत्थर, उसने वो लेकर आई लोमड़ी, कुछ छोटी छोटी इधर उधर टहनियाँ पड़ी हुई थी, उनको उछाला उसने, उनको फेंका कि शायद निशाना उसका अंगूर पर लगेगा और वो गिरेंगे नीचे। ना, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं बिगड़ा उस अंगूर के गुच्छे का। तो ये जो लोमड़ी थी ये मतलब सुबह के वक्त किसी वक्त उसने यहाँ वो आ निकली थी और उसने ये देखा था और वो लगी हुई थी कोशिशों में, क्योंकि इतना मतलब दिल ललचा रहा था उसको उन अंगूरों को देखकर कि वो नहीं चाहती थी कि बस वो छोड़कर चली जाए, इसलिए कि यहाँ बड़ी तेज़ हवा चल रही है। तो ये मेरा जो हाँ, अच्छा, तो उसने सोचा कि नहीं, कुछ ना कुछ तो मुझे करना पड़ेगा। अच्छा, और वो ये भी देख रही थी कि वहाँ जो तितलियाँ हैं और शहद की मक्खियाँ हैं और वो मज़े से उड़ती फिर रही थी अंगूरों के गुच्छों के इधर उधर करीब। जब शाम हो गई
اور انگور ہاتھ نہیں آئے تو پھر لومڑی نے سوچا کہ اب میں جاتی ہوں، میں اب کچھ نہیں ہوگا۔ اور وہ بری طرح تھک گئی تھی، وہ اتنی بری طرح تھک گئی تھی کیونکہ جب وہ اچھل کود رہی تھی تو پتہ ہے اس کے منہ میں کیا آتا تھا، خاک یا مکھیاں، اور اس کا جبڑا بھی جو ہے نا، اس کے دانت جبڑا سب دکھنے لگے تھے۔ تو اس نے پھر سوچا کہ اچھا اب میں چھوڑو، لیکن جاتے جاتے وہ بڑبڑا رہی تھی، اور وہ کیا کہہ رہی تھی کہ یہ انگور جو ہیں یہ پتہ نہیں مکروہ ہیں، یہ غلیظ ہیں، یہ نہایت مطلب یہ تو کھانے کے قابل نہیں ہیں، اور ان سے تو بدہضمی ہو سکتی ہے، اور اس سے زیادہ ترش یعنی کھٹے انگور جو ہیں تو وہ تو ہو ہی نہیں سکتے دنیا میں، تو سب سے زیادہ کھٹے انگور ہیں یہ، اور میرے لیے تو یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ میں نے ان کو نہیں کھایا۔ ٹھیک ہے بچوں، تو اس لیے جب ایسا کچھ ہوتا ہے نا کہ جب کوئی چیز نہیں ملتی ہمیں تو وہ پھر کہا جاتا ہے نا، جو چاہیے ہوتا ہے اور پھر ہمیں چھوڑنا پڑتا ہے کہ نہیں ملتی، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ انگور کھٹے ہیں۔ ہاں، تو یہ ایسوپ فیبل سے یہ کہانی آئی ہے۔ اچھا، دوسری کہانی جو میں آپ کو سنا رہی ہوں تو وہ ہے بھائی ایک کوے کی، مطلب ہے تو لومڑی کی جیسا کہ میں نے کہا، لیکن یہ جو کوا ہے نا، یہ کہیں پر کسی کھلی کھڑکی کے قریب کسی نے تازہ تازہ سفید سفید پنیر بنا کر رکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور کوا اس کو لے اڑا، مطلب چرا لیا اس نے، ظاہر ہے اس پنیر کو، کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ اچھا، بڑا سا پنیر کا ٹکڑا تھا، اور کوا جو ہے اس کو تو مطلب اس نے اس کو پکڑا ہوا تھا اپنی چونچ میں، اور درخت کی ایک اونچی شاخ پر وہ جا کر بیٹھ گیا، اور اس قدر وہ خوش ہو رہا تھا کہ مطلب اس نے کھایا بھی نہیں تھا ایک ٹکڑا بھی اس میں سے، لیکن بس وہ خوش ہو رہا تھا اور پھولے نہیں سما رہا تھا کہ میرے پاس اتنا بڑا یہ پنیر کا ٹکڑا آ گیا ہے۔ اچھا، تو اب یہاں پھر کس کا داخلہ ہوتا ہے؟ ہاں، وہی لومڑی کا۔ اچھا، لومڑی آئی اور اس نے دیکھا کہ کوے کے پاس اتنا بڑا پنیر ہے اس کی چونچ میں دبا ہوا، تو اس نے آ کر کہا، کوے میاں، یہ تمہیں کوئی مطلب کہیں کوئی تازہ بہت ہی صاف پانی کہیں تمہیں مل گیا ہے جس میں تم نہا کر آئے ہو؟ اس لیے کہ تمہارے جو یہ پر ہے نا، سیاہ پر، کالے پر، وہ ایسے چمک رہے ہیں، اتنے خوبصورت دکھائی دے رہے ہیں یہاں سے کہ میں کیا بتاؤں۔ اور تمہاری جو مطلب تمہارے جو یہ جو پنجے ہیں وہ بھی بہت خوشنما ہیں، اور تمہاری جو چونچ ہے نا وہ مطلب جو سورج کی شعائیں اس پر پڑ رہی ہیں تو وہ بھی جگمگا رہی ہیں، تمہاری آنکھیں بالکل ہیروں کی مانند لگ رہی ہیں۔ اور ابھی جب میں آ رہی تھی تو مجھے راستے میں ایک چھوٹی سی چڑیا کو میں نے سنا کہتے ہوئے دوسری اپنی ساتھیوں سے، وہ کہہ رہی تھی کہ اس کوے کی جو آواز ہے وہ تو میلوں تک، مطلب ایسا گانا جو ہے نا وہ کوئی اور پرندہ گا نہیں سکتا، اور اس نے تو سب کو ریٹائر کر دیا ہے، جو بھی سمجھی جاتی تھی چڑیا یا جو بھی پرندے سمجھے جاتے تھے کہ بہت اچھی ان کی آواز ہے اور سب چہکار ان کی، اور سب سن کر خوش ہوتے تھے، تو ان کو تو بالکل ریٹائر کر دیا اس نے۔ اچھا بچوں، آپ کو معلوم ہے نا کہ تعریف، جھوٹی تعریف ہی صحیح، خوش آمد
یہ سب چیزیں جو ہیں نا وہ بس انسان کو بھی بالکل نکما کر دیتی ہیں، اس لیے کہ ہم بھی سمجھنے لگتے ہیں کہ ہاں جو بھی کچھ کہا جا رہا ہے وہ سچ کہا جا رہا ہے، لیکن جو لوگ خوش آمدی ہوتے ہیں، جو اپنا مطلب نکالنا چاہتے ہیں، وہ ایسی باتیں تو کرتے ہیں۔ تو بس وہ لومڑی بھی یہی کر رہی تھی، اور اس نے کہا کہ دیکھو میری مطلب قسمت جاگ جائے گی اگر تم ایک میرے لیے ایک پرائیویٹ پرفارمنس، یعنی تم اگر کچھ گا کے سناؤ، چلو ایک دو شعر ہی گانے کے سنا دینا، لیکن اگر مطلب مزہ آ جائے گا مجھے اگر میں سنوں تم سے گانا۔ اب کوے میاں نے بھی، وہ تو مطلب پھول کر کپا ہو گئے تھے اپنی تعریفیں سن کے، ان کو بھی لگا کہ ہاں کچھ نہ کچھ تو میں سنا ہی دوں۔ تو جناب انہوں نے منہ کھولا اور کیا کہا ہوگا؟ ہاں، کائیں، جب پہلا کائیں اس نے کیا، پنیر کا وہ جو بڑا سا ٹکڑا تھا وہ سیدھا اوپر سے کہاں گرا؟ لومڑی کے کھلے منہ میں۔ ٹھیک ہے، تو بچوں یہ تھی وہ دو کہانیاں، اب کل ملیں گے، خدا حافظ، اپنا خیال رکھنا۔